الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذَا أُنْزِلَتْ سُورَةٌ أَنْ آمِنُوا بِاللَّهِ وَجَاهِدُوا مَعَ رَسُولِهِ اسْتَأْذَنَكَ أُولُو الطَّوْلِ مِنْهُمْ وَقَالُوا ذَرْنَا نَكُنْ مَعَ الْقَاعِدِينَ. یہ سورة توبہ کی 86 نمبر کی آیت کریمہ ہے. اللہ سبحانہ و تعالی کے پاک ارشاد کا خلاصہ ہے، اور جب کوئی سورت اس حکم کے ساتھ اتاری جاتی ہے کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ اور تم اس کے رسول کے ساتھ مل کر جہاد کرو، تو ان منافقوں میں سے جو طاقت والے ہیں وہ تم سے اجازت مانگتے ہیں، اور وہ یوں کہتے ہیں کہ ہم کو یہیں چھوڑ دو، یعنی مدینہ میں ہم بیٹھے رہنے والوں کے ساتھ یہیں رہیں گے، یعنی معذوروں کے ساتھ وطن میں رہیں گے. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. پیچھے رہنے والی عورتوں میں شامل رہنا انہوں نے پسند کیا، اور ان کے دلوں کے اوپر مہر لگا دی گئی، یعنی نیکی کی توفیق سے ہمیشہ کے لیے محروم کر دیے گئے. سو وہ سمجھتے نہیں ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. لاکن الرسول والذین آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. لیکن رسول، یعنی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور جو لوگ اس رسول کے ساتھ ایمان لائے، یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین، انہوں نے اپنے مال اور اپنی جان کے ذریعے سے جہاد کیا، اور ایسے لوگوں کے لیے بھلائیاں ہیں اور ایسے ہی لوگ کامیاب ہوں گے. اعد اللہ لہم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ذالک الفوز العظیم. اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایسے باغات تیار کیے ہیں، یعنی جنت کے باغیچے، کہ ان کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے.
گزشتہ آیتوں میں ایک واقعہ گزشتہ مجلس میں شروع ہوا تھا جو تقریباً آدھا بیان ہوا تھا. منافقوں کا سردار عبداللہ ابن ابی ابن سلول, نام اس کا عبداللہ ہے لیکن ہے وہ بڑا خطرناک کافر, اس کی موت ہو گئی تو اس کے بیٹے جو پکے مسلمان تھے, صحابی تھے, وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کر کے انہوں نے درخواست کی کہ حضور آپ اپنی چادر مبارک دے دیجئے, اسی چادر میں میں اپنے باپ کو کفن دینا چاہتا ہوں. تو ایک نمبر کا بڑا بھاری خطرناک دشمن, لیکن اس کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر مبارک کفن کے لیے دے دی. اب انسان کا مزاج ہے کہ تم کسی کی طرف تھوڑا بڑھو تو وہ تمہاری طرف اور زیادہ بڑھ. چادر لے گئے, حضور کی نورانی چادر میں کفن دیا, پھر اس کے بیٹے آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کر کے کہتے ہیں کہ حضور میرے باپ کی جنازے کی نماز بھی آپ پڑھا دو چل کر کے. کٹر منافق ہے, بڑا دشمن ہے کھلم کھلا اللہ کے نبی کا, اور اس کی جنازے کی نماز پڑھانے کی حضور کو دعوت دی. اور اس وقت تک اللہ کی طرف سے پابندی نہیں تھی, اختیار تھا, مرضی تھی کہ آپ چاہے تو استغفار کرو چاہے تو استغفار نہ کرو, اللہ نے آپ کو اجازت دی تھی. اسی لیے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت قبول فرما لی کہ ٹھیک ہے تیرے باپ کی جنازے کی نماز پڑھانے میں آؤں گا. وقت ہوا, تشریف لے گئے, جنازے کی نماز کی صفے لگ گئی, حضور آگے بڑھے نماز پڑھانے کے لیے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کرتا پکڑ لیا اور کرتا پکڑ کے کہنے لگے حضور آپ کس کی جنازے کی نماز پڑھا رہے ہو, یہ تو بہت بڑا دشمن ہے, دشمن جس نے ماں عائشہ کے اوپر تہمت لگائی, جس نے احد کے موقع پر غداری کی, آپ اس کی جنازے کی نماز پڑھا رہے ہو؟ کیا آپ کو اللہ تعالی نے منع نہیں کیا؟ حضور نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے مجھے اختیار دیا ہے, منع نہیں کیا ہے. صاف آیت ہے استغفر لہم او لا تستغفر لہم, آپ ان کے لیے جنازے کی نماز پڑھا کے مغفرت کی دعا کرو یا نہ کرو, آپ کی مرضی کی بات ہے. اور پھر آگے کا اللہ تعالی نے یہ فرمایا ہے کہ 70 مرتبہ اگر میں ان کے لیے استغفار کروں تو بھی اللہ اس منافق کو معاف نہیں کریں گے. تو حضور کے اخلاق دیکھیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تو اللہ نے قرآن میں 70 مرتبہ فرمایا ہے, اگر مجھے پتا چل جائے
کہ میں 70 سے زیادہ استغفار کروں اور اللہ اس کی برکت سے اس دشمن کو معاف کر دیتے ہیں تو میں 70 سے زیادہ استغفار کرنے تیار ہوں. کس کے لیے معافی مانگنی؟ دشمن کے واسطے. اور معافی مانگنے والے نبیوں کے سردار. اور کا ایک نہیں 70 سے بھی زیادہ مرتبہ اگر مجھے کہا گیا تو میں استغفار کرنے کے لیے تیار ہوں اللہ تعالیٰ جو اگر اس کو معاف کرتے ہو. دراصل دو طرح کی الگ الگ بات تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ذہن مبارک یہ جا رہا تھا کہ اگر آپ ان دشمنوں کی نماز پڑھائیں گے تو جو پکے مسلمان ہے ان کے دل میں تکلیف ہوگی کہ دیکھو نا یہ دشمنوں کی بھی حضور نے نماز پڑھائی کفن دیا, ان کے دل میں تکلیف پہنچے گی پکے مسلمانوں کو. یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا دھیان تھا, سوچ تھی. دوسری طرف حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ سوچ رہے تھے کہ میں جاؤں اس دشمن کے لیے کفن کی چادر دوں, اس دشمن کی جنازے کی نماز پڑھاؤں تو میرے اخلاق دیکھ کر کے اس کے خاندان کے لوگوں کے دلوں میں محبت آئے گی, وہ اسلام سے قریب آ جائیں گے, اسلام کو چاہنے والے بن جائیں گے. اور بعض روایت میں تو یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے امید ہے کہ عبداللہ بن ابی کا جو خاندان ہے خزرج, اس خاندان میں سے 1000 انسان ایمان لائیں گے. یہ حضور نے فرمایا, اور حضور نے جو فرمایا وہ پیشین گوئی تھی, یعنی آگے جو ہونے والا تھا اللہ نے حضور کو بتلا دیا تھا اور اس کی روشنی میں حضور نے وہ بات بتلائی کہ میں نماز پڑھاؤں کفن کی چادر دوں, مجھے امید ہے کہ میرے اس عمل کی وجہ سے اس کے خاندان کے 1000 کافر ایمان لائیں گے. تو حضور یہ سب چیزوں کو دیکھ رہے تھے, اس لیے حضور نماز پڑھانے آگے بڑھے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنازے کی نماز پڑھائی, اس کٹر دشمن کی جنازے کی نماز. کتنا بڑا احسان کیا کہ اپنی نورانی چادر کفن کے لیے دی, آپ نے جا کر کے خود جنازے کی نماز پڑھائی, بلکہ جب اس کو قبر کے کھڈے میں اتار دیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کٹر دشمن کی لاش کا سر یعنی اس کا منہ اپنی گود مبارک میں رکھا. ایک دشمن کے ساتھ ایسا برتاؤ, کتنا اچھا سلوک حضور نے کیا. اور آگے کی بات, اس کے لیے ایک بات پہلے سمجھو, حضور نے آگے کیا کیا. میں آپ سب کو ایک بات پوچھتا ہوں, دنیا میں سب سے اچھی پینے کی چیز جو کوئی ملتی ہو وہ دودھ ہے. سب سے اچھی پینے کی چیز, اس سے اچھی کوئی چیز نہیں ہو سکتی. اسی لیے تو دودھ پی کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے, اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ, اے اللہ اس دودھ میں برکت دیجیے اور آئندہ دودھ اور زیادہ دیجیے. اس سے اچھی کوئی چیز ہی نہیں ہو سکتی. جبکہ کھانے کے بعد کیا دعا پڑی, الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین, الحمدللہ الذی اطعمنی ھذا
ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوہ. اللہم بارک لنا فیہ واطعمنا خیرا منہ. اے اللہ اس کھانے میں برکت دیجیے اور آئندہ اس سے اچھا کھانا ہم کو کھلائیے. یہ دعا حضور نے پڑھی. معلوم ہوا کھانے میں الگ الگ کوالٹی ہوتی ہے. یہ ابھی کھایا آئندہ اس سے اچھا ملے. لیکن دودھ کے لیے حضور نے فرمایا کہ اس سے اچھی چیز پلانا, ایسا نہیں کہا اللہ اس دودھ ہم کو زیادہ دینا. معلوم ہوا اس سے اچھی کوئی چیز ہو ہی نہیں سکتی. اب کوئی آدمی مجھے اور آپ کو دو چوائس دے رہے کہ چلو ہم آپ کو جنت میں سے ایک گلاس دودھ لا کے دیتے ہیں جنت میں سے, اور دوسری طرف یوں کہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تھوک مبارک ایک پلیٹ میں لا کر دیتے ہیں. دو چیز اگر ہمارے سامنے اگر چوائس رکھی جائے, بولو کیا پسند کریں گے؟ میں تو یہ کہوں گا جنت کا ایک گلاس دودھ نہیں, ایک لاکھ لیٹر جنت کا دودھ پلاتے ہو, مجھے نہیں چاہیے, مجھے میرے نبی کا تھوک مبارک چاہیے. اس لیے کہ جنت کے دودھ اور حضور کے تھوک مبارک, جنت کی ہزاروں دودھ کی نہر ہم چھوڑ سکتے ہیں, اللہ کے نبی کا ایک نورانی تھوک کا قطرہ مل جائے. یہ امتی کی محبت کی بات ہے. تو حضور نے اس کا جنازہ, اس کی لاش قبر کے کھڈے سے نکلوائی, اپنی گود مبارک میں رکھی, پھر اس کا منہ کھلوایا. وہ عبداللہ ابن ابی دشمن کا, اور اس کے منہ میں حضور نے اپنا مبارک تھوک رکھ دیا. کتنے اچھے اخلاق کا برتاؤ, چادر دی, جنازے کی نماز پڑھائی, اس دشمن کے سر کو گود میں رکھا, اپنا نورانی برکت والا تھوک اس کے منہ میں رکھا. اتنی ساری اخلاق کی بات کی حضور نے کٹر دشمن سے. اور آج تو ہم دشمنوں کے لیے ہر وقت بد دعا کرتے ہیں, اس کو جہاں چانس ملے تکلیف پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں, نقصان پہنچانے کی فکر کرتے ہیں. اور یہ رحمت للعالمین ہے کہ کٹر سے کٹر دشمن کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آتے ہیں. تو پھر اس کا فائدہ کیا ہوا؟ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنازے کی نماز پڑھائی, حضور اپنے گھر واپس آئے, دوپہر کا وقت اندازن رہا ہوگا, اسی دن, دن بھی نہیں بدلا, اسی دن مغرب ہونے سے پہلے اس دشمن کے خاندان میں سے 1000 کافروں نے کلمہ پڑھ لیا. 1000 کافروں نے. یہ اخلاق کی طاقت تھی جو آج ہمارے اندر نہیں ہے. اخلاق کے ذریعے سے بڑے دشمنوں کا دل حضور نے جیت لیا. 1000 کٹر دشمن ایمان لے آئے اور ان سب نے حضور کے ہاتھ پر کلمہ پڑھ لیا اور اسلام میں داخل ہو گئے. کتنا بڑا فائدہ ہو گیا. وہ منافق کی تو اللہ نے مغفرت نہیں کی چونکہ ایمان ہی نہیں تھا. اس لیے کسی بھی کافر مشرک کے لیے استغفار کرو, ایصال ثواب کرو, مغفرت کی دعا کرو مرنے کے بعد, یہ جائز ہی نہیں ہے. کرو گے تو بیکار جائے گا. ہاں اس کی زندگی میں دعا کر سکتے ہو کہ اللہ آپ اس کو ایمان دیجئے اور اس کی مغفرت کر دیجئے. پہلے ایمان مل جائے پھر اس کی اللہ مغفرت فرما دے گا, ایسی دعا کر سکتے ہیں. اور مرنے کے بعد تو ایمان کا کوئی سوال رہا نہیں, اس لیے مغفرت کی دعا بھی نہیں ہو سکتی.
اور پھر تھوڑی دیر کے بعد حضرت جبرائیل آئے اور آ کر کے جبرائیل امین نے قانون سنایا قیامت تک کے لیے کہ آئندہ کسی بھی منافق کا انتقال ہو جائے تو آپ جنازے کی نماز نہیں پڑھائیں گے اور اس کی قبر کے اوپر بھی آپ نہیں جائیں گے، اس لیے کہ آپ کے اس طرح کرنے سے پکے مسلمانوں کے دلوں پر اثر ہوتا ہے، ان میں ایمان ہی نہیں ہے، اس لیے آپ کی نماز سے، آپ کے استغفار سے، آپ کی دعا سے مرنے کے بعد ان کو اب فائدہ نہیں پہنچے گا، یہ اللہ نے قانون بیان فرما دیا۔ آگے فرمایا کہ یہ منافق لوگ بہت مالدار ہیں، ہیلتھی اور تندرست بھی بہت ہے، لیکن یہ مال اور دولت اللہ نے ان کے لیے عذاب بنایا ہے۔ دیکھو اللہ تعالیٰ کسی کو مال دیوے، دولت دیوے، تندرستی دیوے اور اس کے ذریعے سے وہ گناہ کے کام کرے، مال کو غلط کام میں لگایا، تندرستی کو غلط کام میں لگایا، تو مرنے کے بعد اللہ کے یہاں جہنم کی آگ ہے، سزا ہے۔ لیکن یہ مال اور دولت دنیا میں بھی عذاب بنتا ہے۔ آپ کبھی مت سوچنا کہ جو بہت مال والے ہیں بہت مزے میں ہیں، جو بیچارے بالکل غریب ہوتے، فٹ پاتھ پر سوتے، ان کو دیکھو کیسی کھراٹے سے میٹھی نیند لیتے ہیں وہ۔ مالدار لوگ ایئر کنڈیشن بنگلے کے اندر، وہاں ان کو ٹیبلٹ کھا کے بھی نیند نہیں آتی ہے۔ تو مالداروں کو اللہ تعالی ان کے مال کے ذریعے عذاب دیتے ہیں۔ کیا عذاب؟ کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ مال کو سنبھالنا بھی ایک بڑا مصیبت بن جاتا ہے۔ مال کو سنبھالو، حفاظت کرو اپنے مال کی، دولت کی، کوئی چوری نہ کر جاوے، کوئی لوٹ نہ لے جاوے، یا کہیں جو ہے ریڈ نہیں پڑ جاوے، کوئی ہمارے پلاٹ، فلیٹ، دکان پہ، کھیت پہ قبضہ نہیں کر لے بے، ہر وقت اس کو سنبھالنے کا ٹینشن، ہر وقت اس کی حفاظت کی فکر۔ اور دوسرا ٹینشن یہ ہوتا ہے کہ اللہ نے آج مال دیا تو مال کیسے زیادہ ہو جاوے، ہر وقت اس کی فکر میں لگا رہتا ہے۔ اس لیے کہ یہ لالچ ایسی چیز ہے کہ ایک جگہ رکتی نہیں ہے، سینکڑوں میں آئے تو ہزاروں کا چکر، ہزاروں آئے تو لاکھوں کا چکر، لاکھوں آئے تو کروڑوں کا چکر، یہ چکر کبھی رکتا ہی نہیں ہے یہ لالچ نام کا۔ اور ہر وقت ٹینشن کیسے دولت زیادہ ہوئے، کیسے مال زیادہ ہوئے، کیسے پیسے زیادہ، ہر وقت اس کی فکر، اس کی پلاننگ، اس کی سوچ۔ اور اللہ نہ کرے کچھ بیماری لگ گئی تو کہا یہ نہیں کھا سکتے، وہ نہیں کھا سکتے، یہ نہیں، یہ پرہیزی، پیسے ہے لیکن کس کام کے؟ کہ ڈاکٹر نے کہا گوشت نہیں کھانے کا، کہ سبزی وہ بھی ابالی ہوئی کھانے کی، بغیر تیل کی کھانے کی، کس کام کی دولت؟ کھا نہیں سکتا آدمی، کس کام کی دولت؟ اللہ عذاب بناتے ہیں مال کو، اس لیے اللہ تعالی نے آگے والی اس آیت میں یہی سبق دیا، انسان اپنے دل میں سے ناپاک لالچ نکالے۔ کسی مالدار کا مال دیکھ کر کے مال کی لالچ دل میں نہیں آنے دینی۔ مال اچھا ہے لیکن کب؟ جبکہ آدمی صحیح طریقے سے کمائے، صحیح کام میں لگائے تو مال اچھا ہے، غلط طریقے سے کمایا، غلط کام میں لگایا تو مال عذاب ہے، مصیبت ہے، دنیا میں بھی مرنے کے بعد بھی یہ مصیبت ہے۔
اسی لیے میرے اور آپ کے پیارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے دعا کرتے تھے، اللہم لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا، اے اللہ یہ دنیا دنیا دولت دولت کمانے کو ہماری سب سے بڑی فکر مت بنانا، آج سب سے بڑی فکر دنیا ہے ہماری، آخرت نہیں، قبر نہیں، مرنے کے بعد کی زندگی اس کی فکر نہیں، سب سے بڑی فکر ہے تو دنیا کی. اور اللہ کے نبی نے دعا مانگی اللہ سے، اللہم لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا، اے اللہ میری سب سے بڑی فکر دنیا کو مت بنانا، آخرت بڑی فکر ہوئے. اس لیے اللہ سے ہمیں بھی یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ یہ دنیا کی ناپاک محبت دل میں سے نکال لے رہے ہیں، اور اللہ دل کے اندر اپنا ڈر عطا فرما دے، اپنی محبت اور اللہ اپنا پیار عطا فرما دے، اور آخرت اور مرنے کے بعد کی زندگی کی فکر اللہ دے وے. یہ ہے اصل چیز کرنے کی. آگے منافق لوگوں کا حال اللہ نے بیان فرمایا کہ اللہ کے راستے میں نکلتے نہیں، معذوروں کی طرح گھر بیٹھے رہتے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ایمان والے اللہ کے راستے میں اپنا مال بھی لگاتے، اپنی جان بھی لگاتے، اللہ ایسے لوگوں کو کامیاب کریں گے. اور کامیابی کیا ہوگی؟ اللہ ان کو جنت میں باغ دیں گے، ایسے باغ کے اس کے نیچے پانی کی نہریں چلتی ہوگی. وہ تو وہیں جا کے سمجھ میں آئے گا کہ نیچے نہر نے اوپر باغ، کیسا عجیب و غریب سین سینری ہوگی وہ جنت میں. اور بڑی بات یہ کہ اللہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. دنیا میں کوئی اچھی گھومنے پھرنے کی جگہ پہ جاتے ہیں، 24 گھنٹے، 48 گھنٹے، 72 گھنٹے، پھر گھر آنا ہی آنا ہے واپس. اللہ جنت میں بھیجیں گے، وہاں کی باڑیوں میں بھیجیں گے، وہاں کے باغوں میں بھیجیں گے، تو کہیں گے اب ہمیشہ رہو، یہاں سے نکل کے جانا نہیں ہے. کتنی بڑی مزے کی بات. ذالک الفوز العظیم، یہ بہت بڑی کامیابی ہوگی کہ اللہ جنت میں ہمیشہ کے لیے بھیج دے گئے. اللہ اپنے کرم اور فضل سے ہمیں جنت عطا فرما، دنیا میں جنت والے اعمال کا اہتمام عطا فرما، اور اللہ ہم سب کے دلوں سے دنیا کی ناپاک اور فانی محبت کو اللہ تعالیٰ نکال دے گئے. اللہ اپنی محبت اور اپنا پیار ہم سب کو عطا فرما. کل 10 محرم ہیں جس کو عاشورہ کہتے ہیں. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ گئے مکہ سے، تو مدینہ میں یہودی لوگ بہت رہتے تھے، وہ سب کا روزہ تھا یہودیوں کا. تو حضور نے پوچھا کہ انہوں نے پوچھو ان کو کہ بھائی آج روزہ کیوں رکھا تم نے؟ تو یہودیوں نے جواب کہلوایا کہ آج محرم کی 10ویں تاریخ ہے، اور آج کے دن اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ الصلات والسلام کو اور ان کے ساتھ ان کے خاندان بنی اسرائیل کو دریا سے پار کیا تھا، اور فرعون کو ڈبو کر کے اللہ نے ختم کر دیا تھا، لشکر کے ساتھ ڈبویا تھا. اسی لیے آج ہم نے شکرانے کا روزہ رکھا ہے کہ اللہ کی مدد موسیٰ علیہ السلام پر آئی تھی، اس شکرانے کا روزہ. تو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم موسیٰ کے زیادہ حقدار ہیں، اور آئندہ سال میں زندہ رہا، حضور نے فرمایا، تو میں بھی روزہ رکھوں گا. لیکن یہ یہودی ایک روزہ رکھتے ہیں، میں 2 روزے رکھوں گا، 9 اور 10.
اور یہ بھی گنجائش ہے 10 اور 11 رکھو. اسی لیے جس آدمی کو جس مسلمان کو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی پکی محبت ہے وہ محرم کے دن روزہ رکھے. آج رکھ لیا بہت اچھی بات, نہیں تو کم سے کم کل اور پرسو رکھو, منگل اور بدھ دو دن کا روزہ رکھو. یہ اللہ کے نبی کی آرزو اور تمنا تھی روزہ رکھنے کی محرم کے دن میں. دوسری ایک بات, بعض روایتوں میں ہے, اس پر کلام بھی ہے سنت کے اعتبار سے, لیکن ہے ایک عمل, ہم نے اپنے بڑوں کو بزرگوں کو اس پر عمل کرتے دیکھا, روایتوں میں بھی ہے کہ جو آدمی محرم کی 10ویں تاریخ عاشورہ کے دن اپنے گھر والوں پر روزی کے دروازے کھول دے, یعنی ان کو اچھا اچھا کھلاوے شام کو افطار میں, یا یہ کہ کچھ ان کو کیش ہدیہ دے دے, یا کوئی چیز لا کر دے اچھی کام کی, تو اللہ اس کی برکت سے پورا سال ان کی روزی روٹی میں برکت دیں گے. یہ بھی ایک تدبیر ہے پورے سال روزی روٹی کی برکت کی, کہ کل شام کو افطار میں گھر والوں کو ذرا اچھا کھلاؤ اور کچھ ان کو پیسے ہدیے میں دے دو, بچوں کو, بیوی کو, گھر والوں کو, تو انشاءاللہ اللہ اس کی برکت سے پورا سال روزی میں برکت دیں گے. اللہ ہم سب کو عاشورہ کے روزے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کو بے انتہا قبول فرمائے, اپنی رضا اور خوشنودی کا ذریعہ بنائے. آج صبح میں ایک بہت بڑے اللہ کے ولی قطب, ان کا انتقال ہو گیا, حضرت مولانا محمد یوسف صاحب موتارا, جو فضائل اعمال جو کتاب کی تعلیم ہوتی ہے, حضرت شیخ مولانا محمد زکریہ صاحب نور اللہ مرقدہ کے بڑے درجے کے خلیفہ تھے, اور یوروپ میں انگلینڈ میں سب سے پہلا مدرسہ انہوں نے قائم کیا. ان سے پہلے باقاعدہ کوئی مدرسہ یوروپ انگلینڈ میں نہیں تھا. حضرت شیخ زکریہ صاحب نے ان کو بھیجا یوروپ اور مدرسہ ان سے قائم کروایا, جس کی برکت سے آج پورے یوروپ میں بہت سارے مدرسے کھل گئے. انہوں نے قرآن کا ترجمہ بھی لکھا ہے, بڑے اونچے درجے کے عالم دین تھے. اصلاً اپنے یہاں جو یہ نانی نرولی ہے وہاں کے تھے, سالوں سال سے انگلینڈ میں تھے, ٹورنٹو اور وینکوور کینیڈا تشریف لے گئے تھے, وہی ان کا انتقال. اللہ تعالیٰ حضرت مولانا کی قبر کو نور سے منور فرمائے, ان کے درجات کو جنت الفردوس میں بلند فرمائے, کروٹ کروٹ کروڑوں رحمت نازل فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ان کی برکت سے امت کو جو عافیت عطا فرماتے تھے وہ سلسلہ اللہ باقی رکھے. اللہم لا تحرمنا اجرہ ولا تفتنا بعدہ. درود شریف پڑھ لو. اس بدھ کو انشاءاللہ مسجد علی میں بخاری شریف کی حدیث کی مجلس ہوگی. الحمدللہ رب العالمین, الحمدللہ رب العالمین, الحمدللہ رب العالمین. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنسانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام, ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
اللهم إنا نسألك العافية ودوام العافية والشكر على العافية. اللهم إنا نسألك العافية ودوام العافية والشكر على العافية. اللهم إنا نسألك العافية ودوام العافية والشكر على العافية. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اے پاک اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، ہر حرام سے ہماری حفاظت فرما دیجئے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائیں. اے اللہ حلال برکت والی روزی عطا فرماؤ، بے گھروں کو گھر عطا فرماؤ، اجڑوں ہوں کو آباد فرماؤ، ہمیں زندگی میں بار بار مکہ مدینہ کی حاضری عطا فرماؤ، ہماری عمر میں برکت عطا فرماؤ، بیماروں کو شفا عطا فرماؤ، تندرستی اور عافیت عطا فرماؤ. اے اللہ اپنوں اور غیروں کے شر اور مکر سے ہماری حفاظت فرماؤ. اے اللہ ہماری اولادوں کو نیک اور صالح بناؤ، ہماری جائز تمنا اور مرادوں کو پورا فرماؤ. اے اللہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر مانگی بتلائی، ہمیں اور پوری امت کو عطا فرماؤ. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن شرور سے پناہ چاہی، اے اللہ ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرماؤ. تمام انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام خصوصاً حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری طرف سے جزائے خیر عطا فرماؤ. آپ کے جمیع صحابہ صحابیات اور آپ کے اہل بیت اور اے اللہ پوری امت کے شہداء صالحین متقین اور یہ دین کی امانت جن واسطوں سے ہم تک پہنچی، ان تمام حضرات کو آخرت میں اونچے مقام عطا فرماؤ. اے اللہ آپ ہم سے راضی ہو جائیے، عافیت کا معاملہ فرمائیے، فتنے فساد سے حفاظت فرمائیے، فتنے فساد سے حفاظت فرمائیے، امن و امان کا ماحول قائم فرمائیے. اس ملک میں رہنے والے تمام قوم اور مذہب کے لوگوں میں آپس میں اچھے تعلقات عطا فرمائیے، عدل و انصاف قائم فرمائیے، اسلام کا بول بالا فرمائیے، مسلمانوں کے حفاظت فرمائیے. اے اللہ عافیت کا معاملہ فرماؤ، انسانیت پر رحم فرماؤ، کمزوروں پر رحم فرماؤ. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى اله واصحابه وعلى من تبعهم بإحسان الى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.